कि अहम खबर आपको दी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में नवाज शरीफ, मरियम नवाज, कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपीलें 25 मई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। अल अजीजिया रेफरेंस, इवनफील्ड रेफरेंस, फ्लैगशिप रेफरेंस में अपीलों पर समाअत होगी। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर अपीलों पर समाअत करेंगे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में नवाज शरीफ, मरियम नवाज, कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपीलें 25 मई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। अल अजीजिया रेफरेंस, इवनफील्ड रेफरेंस, फ्लैगशिप रेफरेंस में अपीलों पर समाअत होगी। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर खियानी अपीलों पर समाअत करेंगे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में नवाज शरीफ, मरियम नवाज, कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अपीलें 25 मई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। लंदन में साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ पर नकाबपोश हमला आवरों की हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई। हमला आवरों ने हसन नवाज के दफ्तर में घुसने की कोशिश की। हसन नवाज को धमकियां भी दी। लंदन पुलिस ने मामले की तहकीकात का आगाज कर दिया। शहबाज शरीफ ने मुलव्विस अनासर को कानून के मुताबिक सख्त सजा देने का मुतालबा कर दिया, जबकि मरियम नवाज बोली नवाज शरीफ की जिंदगी से खिलवाड़ करने वाले बाज नहीं आए। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ पर लंदन में नकाबपोशों ने मुबैना हमले की कोशिश की। 4 नकाबपोशों ने हसन नवाज के दफ्तर में दाखिल होने की कोशिश की। साबिक वज़ीर-ए-आज़म उस वक्त दफ्तर में मौजूद थे। नकाबपोशों ने दफ्तर की सीढ़ियों पर हसन नवाज को धमकियां दी। इस मौके पर लीगी रहनुमाओं और नवाज शरीफ के मुहाफिजों ने मुबैना हमला आवरों को रोका। पुलिस को तलब करने पर नकाबपोश फरार हो गए। नायब सदर नून लीग मरियम नवाज ने अपने वालिद मियां नवाज शरीफ को टेलीफोन किया और वाक़े की मजम्मत की। ट्विटर पर रद्द-ए-अमल देते हुए मरियम नवाज का कहना था कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की जिंदगी के साथ दौरान हिरासत खिलवाड़ करने वाले अब तक बाज नहीं आए। नवाज शरीफ का मुकाबला इस सोच से है जिसने इनकी बीमार वालिदा की तस्वीरें बनाने की कोशिश की, होटल में उनके कमरे का दरवाजा तोड़ा और आज फिर नवाज शरीफ पर हमला आवर होने की कोशिश की। खुदा किसी को कमजर्फ और बुज़दिल दुश्मन ना दे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने भी साबिक वज़ीर-ए-आज़म को टेलीफोन किया और दफ्तर पर होने वाले वाक़े पर अफसोस का इजहार किया। लीगी सदर ने कहा कि गुंडों का नवाज शरीफ पर हमले की नीयत से दफ्तर में घुसना लम्हा फिक्रिया है। लंदन पुलिस और मुतल्लिका हुकाम इस वाक़े की मुकम्मल तहकीकात कराएं। मुलव्विस अनासर को कानून के मुताबिक सख्त सजा दी। कातिल वायरस कोरोना की बात करते हैं। पाकिस्तान में कोरोना मजीद 88 अफराद की जान ले गया है। 24 घंटे में 4007 केसेस सामने आ गए। मुस्बत केसेस की शरह 6.43% हो गई। 30 से 40 साल के अफराद की वैक्सीनेशन का आगाज कर दिया गया है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के आदाद शुमार के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 62,298 टेस्ट किए गए, जिनमें से 4,007 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। मुल्क में अब तक कोरोना के बाइस 20,177 अफराद लुकमा अजल बन चुके हैं, जबकि 8,13,855 अफराद कोरोना से सेहतियाब हुए। कोरोना के बायस पंजाब में 9,739 अमवात हुई हैं। मुस्बत केसेस में भी पंजाब सबसे आगे रहा, जहां मुस्बत केसेस की तादाद 3,33,057 तक जा पहुंची। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 63,436 हो गई। मुल्तान में 70, लाहौर में 51 और पेशावर में 33% वेंटिलेटर्स मरीजों से भर चुके हैं। NCOC के मुताबिक आज से 30 से 40 साल तक की उम्र के अफराद के लिए वैक्सीनेशन के अमल का आगाज कर दिया गया है। कराची तैयारा हादसे को 1 साल हो गया है। 24 न्यूज़ के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग अंसार नकवी भी बदकिस्मत हादसे में शहीद हो गए थे, जिनकी आज पहली बरसी मनाई जा रही है। उनके घर वाले यकीनन इस वक्त गम में हैं, क्योंकि आज से दोबारा उनकी याद ताज़ा हो गई। यकीनन उनकी याद आज ही ताज़ा नहीं हुई, बल्कि वो हमारे सबके दिलों में घर कर गए हैं। आज भी वो इस दुनिया में तो नहीं, लेकिन हमारे दिलों में, हमारी यादों में जिंदा है। कराची तैयारा हादसे को 1 साल हो गया है। 24 न्यूज़ के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग अंसार नकवी भी इस बदकिस्मत हादसे में शहीद हो गए थे, लेकिन आज भी ऐसा ही लगता है जैसे वो भी किसी अपने ही दफ्तर में, यहाँ पर हमारे इदारे में कहीं मौजूद हैं, या कहीं कोई बात कर रहे हैं या भी मीटिंग कर रहे होंगे। कराची तैयारा हादसे को 1 साल तो हो गया, लेकिन अंसार नकवी आज भी 1 साल बाद भी हमारे दिलों में जिंदा है। ब्यूरो चीफ कराची आसिफ जाफरी इस वक्त अंसार नकवी शहीद के साहबजादों के साथ मौजूद हैं। उनके जज्बात क्या हैं, आइए देखते हैं। जी आसिफ। साने PIA को 1 साल बीत गया। सोगवार यादें दोबारा ताज़ा हो गई हैं और आज हम शहीद सैयद अंसार नकवी की कब्र पे मौजूद हैं। शहीद सैयद अंसार नकवी सिटी न्यूज़ नेटवर्क की रूह रवां, इंतहाई नफीस शख्स, इंतहाई सॉफ्ट स्पोकन शख्स जो अब हम में नहीं रहे, शहादत के अजीम मर्तबे पे फाइज हो गए। आज हम यहाँ पे मौजूद हैं उनकी कब्र पे,
ان کے دونوں بیٹوں کے ساتھ اور دعائے خیر کر رہے ہیں ان کے لیے. یہ ایسا سانحہ تھا کہ جسے ہم کبھی زندگی میں بھلا نہیں سکتے. وہ ہم میں موجود نہیں ہیں لیکن ان کی یادیں، ان کے جو وقت بتایا ہے ہم نے ان کے ساتھ، وہ آج بھی ہمارے دلوں میں تازہ ہے، روشن ہے، اور یاد ان کی کبھی بھی ہمارے ذہن سے محو نہیں ہوئی اور ہمیشہ یہ ہمارے ساتھ رہے. آج ہمارے ساتھ ان کے بیٹے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. بالکل آج جیسے 22 میں 1 سال جس طرح بیتا ہے، بالکل پتہ ہی نہیں چلا کہ 1 سال پورا ختم ہو چکا ہے. اور کوئی جگہ تو پوری نہیں کر سکتا ان کی یاد. تو بالکل جس طرح آپ کہہ رہے کہ دوست تھے، تو پھر وہ ہم دوستوں کی طرح ہی بابا میں رکھتے تھے. اور جیسے ابھی عید گئی ہے اور پچھلے سے پچھلی عید جو گئی، اس سے تو لگتا ہی نہیں ان کے بغیر کچھ عید ہے یا کچھ ہے. بس ان کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. اور جیسے آپ نے کہا کہ شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے، اور اللہ نے ان کو پھر شہادت بھی نصیب کی، جس طرح کہ وہ دنیا میں بھی انسان تھے بابا، اور پھر ان کی آخرت بھی پھر ویسے ہی ہے. آج وہ تمام چیزیں ہمیں یاد آ رہی ہیں اور ان کے بتائے ہوئے جو رہنما اصول تھے، آج ہم ان پر عمل پیرا ہو کر اپنی صحافتی ذمہ داریوں کو بھی انجام دے رہے ہیں. اس لیے وہ ہمارے لیے شہید ہیں اور وہ ہم میں موجود ہیں. اور ان کی جو ان کی ٹیچنگ تھی، وہ جو ان کی جو ہمیں گائیڈنس تھی، وہ آج بھی ہمارے کام کی شکل میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس لیے آج ہم بھی انہیں یاد رکھے ہوئے ہیں اور یہ دلوں میں ہمیشہ یاد رہیں گے. غم کو ہم بھلا نہیں سکتے لیکن صبر کا دامن ہم پکڑے ہوئے ہیں اور اللہ کی رضا پہ ہم راضی بر رضا ہیں اور ان کے لیے ہمیشہ دعائیں خیر کرتے رہیں گے. بہت شکریہ آصف، اور یقیناً وہ ہمیں ہمیشہ یاد بھی رہیں گے. طیارہ حادثے میں جاں بحق ہونے والی پاکستان کی معروف ماڈل زارا عابد کو بچھڑے 1 سال بیت گیا. ان کی والدہ کہتی ہیں حادثے کو 1 سال ہو گیا ہے مگر حکومت اور ایئر لائن کی جانب سے کوئی داد رسی نہیں کی گئی ہے. رپورٹ کر رہے ہیں راہیل بیگ. زارا عابد پاکستان فیشن انڈسٹری میں تیزی سے اوپر کی جانب جا رہی تھی. 23 سالوں سے کی جانے والی جدوجہد انتھک محنت وصول ہونے لگی تھی. بہت جلد عظیم سجاد کی فلم چودھری سے بڑی اسکرین پر بھی ڈیبیو کرنے والی تھی. زارا کے خواب سچ ہو رہے تھے مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا. PIA کی بدنصیب پرواز PK-8303 کا سفر ان کی جان لے گیا. زارا عابد کی والدہ اور اس کے بھائیوں کے زخم آج بھی تازہ ہے. والدہ کہتی ہیں وہ میری بیٹی نہیں بیٹا تھی. اس کے جانے کے بعد سے اب تک مالی بدحالی کا شکار ہے. حکومت اور ایئر لائن کی جانب سے بھی صرف باتیں اور دعوے ہیں. ہمیں کوئی معاوضہ نہیں دیا گیا. زارا میری واحد یعنی کہ کفیل تھی. گھر کے کمانے والی میرے 2 بیٹے ہیں اور میں ہوں. میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی ہوئی ہے تو وہ واحد کفیل تھی جو ہمیں یعنی کہ میرے میڈیکل کے سارے خرچے، بچوں کی پڑھائیاں، باقی خرچے، رینٹ کا گھر ہے، وہ سب افورڈ کر رہی تھی. لیکن اچانک سے وہ بڑے بیٹے سے بڑھ کر تھی. وہ میرا بڑا بیٹا تھی. بہت فرینڈلی تھی، بہت اچھی تھی، خیال بہت کرتی تھی میرا بھی، بھائی کا. میرے علاوہ جو میرے کزنس ہیں ان کو بھی وہ مطلب اتنا ہی پیار کرتی تھی. زارا عابد کے اہل خانہ کا کہنا تھا کہ ایئر لائن کمپنی اور حکومت بر وقت معاوضہ ادا کر کے مجھ سمیت حادثے کا شکار ہونے والے اہل خانہ کی داد رسی کر کے انہیں مشکلات سے نجات دلا سکتی ہے. طیارہ حادثے کے دلخراش سہنے کو 1 سال بیت گیا. معروف ماڈل زارا عابد کی فیملی زارا عابد کی یادوں کے سہارے زندہ ہیں. کیمرامین حسنین جعفری کے ساتھ راہیل بیگ، 24 نیوز، کراچی. PIA کی بدقسمت طیارے کے حادثے کو 1 سال مکمل ہو گیا. فلائٹ PK-8303 کے حادثے کے شہداء کے لواحقین آج بھی شدت غم سے نڈھال ہیں. انہی میں نیلم کے اہل خانہ بھی ہیں جو گھر کی واحد کفیل بیٹی کے جانے کے غم کو سینے سے لگائے ہوئے ہیں. کراچی سے رپورٹ کر رہی ہیں عادیہ ناز. رمضان کے مہینے میں یہ حادثہ ہوا تھا. مجھ سے کوئی پوچھے کہ ہم افطار پہ بیٹھتے ہیں تو ہم ایک کھجور کھاتے ہیں اور شربت پی کے ہم ٹیبل سے اٹھ جاتے ہیں. ایک بار میری پرائم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے اس پہ کوئی جو ہے نا ایکشن لے. وہ ایک لوتی کفیل تھی کیونکہ وہ جب وہاں سے پڑھ کے آئی اس کے بعد ان کو اتنی اچھی جاب ماشاءاللہ سے مل گئی تھی تو انہوں نے کہا کہ اب آپ ریٹائر ہو جائیں. تو ایک وہ جو ہے لوتی کفیل تھی. دوسری بیٹی میری جو ہے وہ ابھی اسٹڈی کر رہی ہے. وہی ہمارا گھر چلا رہی تھی. PIA کو جو اماؤنٹ مل رہی ہے نا 1 بلین اماؤنٹ ہے وہ جو ہے PIA کو یعنی ہمیں آفر ہو رہی ہے یا PIA کو آفر ہو رہی ہے.
اور PIA ہمیں جو اماؤنٹ دے رہا ہے وہ 1 کروڑ روپیہ ہے، اور ہمیں جو معاوضہ دیا جا رہا ہے وہ 1 کروڑ سے کہیں گنا زیادہ ہے۔ وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم وہ RDA سائن کریں اور نہ ہم یہ پیمنٹ لے لیں اور خاموش ہو جائے۔ اور RDA کے آپ دیکھیں گے اس میں پڑھیں آپ کہ اس میں سے تو ہمارا پاکستانی سٹیزن ہونا بھی ختم ہو جاتا ہے، بس ایک حد تک ہم ہے۔ ہائیسٹ جو ہے نا پیڈ وہ امپلائی تھی پاکستان کی، اور تیسری بڑی ایمبریولوجسٹ تھی وہ۔ پاکستان میں صرف 3 جو ہے ایمبریولوجسٹ جو ہے وہ ڈگری والے تھے، جس میں تیسری میری بیٹی تھی۔ گھر میں کوئی بھی نہیں ہے، صرف میری ایک مدر میرے ساتھ ہیں، تب میں چاہتی ہوں کہ میری بہن کو جسٹس ملے، کیونکہ جب اس نے میرے لیے ہمیشہ ہر چیز سے فائٹ کی، سب سے وہ فائٹ کرتی تھی میرے لیے، کبھی بھی اس نے مجھے نیچے نہیں آنے دیا، تو اب میں بھی یہ چاہتی ہوں کہ میری بہن کو جسٹس ملے۔ ارشد ملک صاحب سے میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ارشد ملک صاحب، آپ جس پوسٹ پہ ہیں آپ کرنا چاہے تو بہت کچھ کر سکتے ہیں، اگر آپ کرنا چاہے تو۔ میری پرائم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ جو ہے اس پہ کوئی جو ہے نا ایکشن لے۔ PIA طیارہ حادثے میں زندہ بچ جانے والے CEO بینک آف پنجاب ظفر مسعود کا کہنا ہے کہ حادثے نے انہیں زندہ بچ جانے کے پچھتاوے میں مبتلا کر دیا ہے، اور اب ان میں جاں بحق افراد کے اہل خانہ سے ملنے کی ہمت تک نہیں رہی۔ کربناک حادثے کا 1 سال مکمل ہونے پر ظفر مسعود کا کہنا ہے کہ جو کچھ ان کے ساتھ ہوا اس نے معجزات پر یقین بڑھا دیا ہے۔ I knew that we were going to crash. I did take stock of my life very quickly in those 30 seconds, and my conscience was clear. But the voice inside me told me that I was going to survive. I remember being completely involved in an argument with this voice. As a single man, by the way, I often talk to myself, so nothing new for me as such, even at that terrible time. I told myself, look, this crash is inevitable. There is no way it could be averted. And still I got the same response, even if the plane crashes, I will survive. I am not an overtly religious man, and I don't set much store by ritualistic worship. Was I talking to God? Was I talking to myself? I believe God is inside each one of us, and all I know is that I had this feeling of overwhelming certainty that I was going to be alive. We unpacked other layers of trauma. I realized that I had been consumed with survivor's guilt. I could not bring myself to meet with other survivors or the families of the victims. I struggled to attend funerals without thinking that the family of the deceased must be wondering why I was grateful when their loved ones were not. PIA مارکیٹنگ اینڈ کارپوریٹ کمیونیکیشن ہیڈ عبداللہ خان کہتے ہیں کہ طیارہ حادثے کی تحقیقات ایئر کرافٹ انویسٹیگیشن بورڈ کر رہا ہے۔ بورڈ وزارت ہوابازی کا ماتحت ادارہ ہے جو آزادانہ تحقیقات کر کے حتمی رپورٹ پیش کرے گا۔ انڈیپینڈنٹ ادارہ ایئر کرافٹ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن بورڈ کر رہا ہے، جو کہ ڈائریکٹلی حکومت پاکستان یا وزارت ہوابازی کے ماتحت ادارہ ہے اور کام کرتا ہے۔ وہی آزادانہ طور کے اوپر اس کے اوپر تحقیقات کر رہے ہیں اور وہی اس کے اوپر ایک رپورٹ مرتب کر کے دیں گے۔ بری رپورٹ جس طرح ہم کو بتایا کہ وہ آ گئی تھی اور فلور آف دا ہاؤس وہ پریزنٹ بھی ہو گئی تھی۔ باقی جو ڈیٹیل رپورٹ ہے اس کا ہمیں بھی انتظار ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ جلد سے جلد وہ بھی منظر عام کے اوپر آ جائے گی۔ تحقیقات جو ہے ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ایئر کرافٹ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن بورڈ کر رہا ہے، جو کہ ڈائریکٹلی حکومت پاکستان یا وزارت ہوابازی کے ماتحت ادارہ ہے اور وہی آزادانہ طور کے اوپر اس کے اوپر تحقیقات کر رہے ہیں۔ اور کراچی کی ماڈل کالونی کے رہائشی 1 سال بیت جانے پر بھی طیارہ حادثے کو بھلا نہ سکے۔ ماڈل کالونی جہاں جہاز گرا تھا وہاں کے رہائشی افتخار احمد نے 24 نیوز سے بات کرتے ہوئے اس دن کو خوفناک قرار دے دیا۔ ہوا کیا جو آواز تھی نا اس کی جو گرنے کی، وہ F-16 کی جو آواز ہوتی ہے نا اس سے ڈبل آپ لگا لیں، ایسی آواز، پتہ نہیں چلا تھا ہوا کیا۔ ہم سمجھے شاید چھوٹا کوئی طیارہ گرا ہے، لیکن جیسے ہی وہ ہم لوگ اوپر گئے ہیں پھر وہاں سے پھر دوسری گلی سے نیچے اترے ہیں تو پھر پتہ چلا کہ یہ تو PIA کا جو نا وہ جہاز گرا، 320 جہاز گرا۔ تو اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری گلی کو جو نا پوری گلی کے لوگوں کو اللہ نے محفوظ کیا کہ اس میں کسی ایک کی بھی جو ہے نا ایک اپنے سہیل بھائی ان کی اس میں تھوڑے اس میں زخمی ہوئے تھے، اوور آل جو ہے نا یہاں پہ کسی ایک کو بھی الحمدللہ مسئلہ نہیں ہوا۔
कराची में PIA के तैयारे को पेश आए हादसा को 1 साल हो गया। मॉडल कॉलोनी की जिस गली में जहाज गिरा था वहां अब सूरत हाल क्या है, हमारे साथ मौजूद हैं अशरफ खान। जी अशरफ खान, अभी सूरत हाल क्या है पहले की निस्बत, लोगों के क्या तासुरात हैं? जी हम यहाँ पहुँचे हुए हैं और ये जिना गार्डन मॉडल कॉलोनी का जहाँ तैयारा गिरा था, कैमरामैन आपको दिखाएंगे कि अभी भी बाक़ियात यानी कि तैयारा हादसे के वो नज़र आ रहे हैं। कुछ मकानात बन गए हैं, कुछ मुतासर हुए हैं। अभी भी एक मकान जो है वो तैयार हो रहा है, ये नीले कलर का घर है। आगे भी 1-2 मकानात हैं। यहाँ पे जो बताया गया है मुतासरा होने वाले 17 मकानात थे, उसको PIA की जानिब से अदायगी की गई है, किराए भी दिए गए थे। यहाँ पे हमारे पास जो इस वक्त जो सूरत हाल हुई थी, हादसा हुआ था 1 साल पहले, यहाँ पे जो मदद की थी मोहल्लेदारों ने मिलकर एक दूसरे को बचाया था। रियाज खान साहब मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि क्या हुआ था, क्या उस वक्त उन्होंने देखा। रियाज साहब, क्या सूरत हाल थी, अब क्या सूरत हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो 24 न्यूज़ का बहुत बहुत शुक्रिया कि वो यहाँ पे आए और 1 साल होने को है यहाँ पे इस वाक़े को हुए। जिस टाइम ये जहाज़ 2:39 या 45 ऐसा कोई टाइम था, जुम्मतुल विदा था, रमज़ान मुबारक का, लोग नमाज के लिए जो है मस्जिदों से बाहर निकल रहे थे कि जहाज़ जो है यहाँ से ऊपर से आया और एकदम आके नीचे ड्रॉप हो गया। जो पर थे वो पर ये इन छत जो नज़र आ रही हैं आपको, इन छतों पे पर लगते हुए आए, लेकिन खुशकिस्मती ये हुई कि जहाज़ की जो मेन बॉडी थी वो इस गली के अंदर ही आके ड्रॉप हो गई। 97 के करीब जो है लोग वहाँ पे शहीद हुए और 2 जो है अल्लाह ताला ने बचाए। हू का आलम था और यहाँ पे जो है आग थी, शोर और गुल, बहुत ज़्यादा शोर चल रहा था। ये मैं अप्रिशिएट या मैं सलाम पेश करता हूँ पुलिस को, रेंजर्स को और पाक आर्मी को कि उन्होंने फ़ौरन आके रेस्क्यू किया और लोग यहाँ के जो मकीन थे और यहाँ के उन लोगों को जो मेरे साथ जिन लोगों ने रेस्क्यू किया, और उस आग में भी वो इन घरों में जाके, घरों में छोटे छोटे बच्चे और जो औरतें थीं। तैयारा जैसे गुजरता तो क्या सूरत हाल? अब ये थोड़ी देर में यहाँ से तैयारा गुजरेगा, आप खुद देखेंगे कि जब यहाँ से तैयारा गुजरता है तो मैं, हालांकि मेरा बराबर में ही घर है आगे करके, लेकिन मैं यहाँ जब कभी आता हूँ और जहाज़ गुजरता है तो मुझे एकदम जिस्म में सनसनी सी फैल जाती है और डर खौफ है। तो इस घर में जो रहने वाले हैं उनकी क्या हालत होगी? जैसा कि आपने सुना कि यहाँ के रिहायशी भी 1 साल गुजर गया तैयारा हादसे को, लेकिन इसके बावजूद यहाँ जो खौफ है जब तैयार, क्योंकि ब्रेक के बाद खुशामदीद कहेंगे। फिरदौस आशिकावान लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं, आपको बराह रास्त दिखाएंगे। भी आपको ढूंढ रहे हैं, कोई कारोबारी जो जिनके आपने को माल पानी खाया, या तो हम वावेला कर रहे हैं कि कौम का माल पानी खा के चले गए हैं, तो वहाँ पे आपने खुद ही इंकशाफ कर दिया कि कुछ अफराद और शख्सियात का भी माल पानी खाया हुआ है जो आपके पीछे हैं और आपको ढूंढते फिर रहे हैं। तो आप उनका सामना करें, इधर आके भी सामना करें, बजाय इसके कि आप छुपते फिरें और बॉडीगार्ड्स और पुलिस का तहफ़्फ़ुज़ लें। उनका सामना करें, जिसका जो देना दे, जिससे को लेना ले। तो ये सारा चीज़ें ओपन मैदान में बैठ के की जाती हैं, बेटों के दफातर में छुप के नहीं की जाती। देखिए, PDM को आप उल्टा कर लें, सीधा कर लें, दाएं कर लें, बाएं कर लें, जिस तरह से भी आप जिस रूप में भी उसको सेट करके देखेंगे तो वो 0/0 इज़ इक्वल टू 0। क्योंकि शहबाज शरीफ साहब की फुर्तियाँ हों, शहबाज शरीफ साहब गुफ्तगू आप मुलाहिजा कर रहे थे। खबरों की जानिब बढ़ते हैं, खबरें और भी हैं मगर एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। FBI ने पंजाब हुकूमत से रावलपिंडी रिंग रोड की इंक्वायरी रिपोर्ट तलब कर ली है। इसी से मुतल्लिक तफसीलात जानते हैं वकास अजीम से। वकास, बताएगा FIA ने रिपोर्ट तलब कर ली है, क्या तफसीलात हैं इसकी? जी बिल्कुल, जो रावलपिंडी रिंग रोड स्कैंडल है, इस जो इंक्वायरी रिपोर्ट की गई है इब्तदाई तौर पर, उसमें FBI को ये सिफारिश की गई है कि इस इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में जो लोग मुलव्वस हैं, जिन्होंने टैक्स चोरी की है और जिन लोगों ने बेनामी ज़मीनें खरीदी हैं, उनके खिलाफ तहकीकात की जाए। लेकिन तकरीबन एक हफ्ते से लेकर 10 रोज हो चुके हैं, अभी तक FBI को इस सिलसिले में कोई इंक्वायरी रिपोर्ट फराहम नहीं की गई। और ज़राए का ये कहना है कि FBI ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर रावलपिंडी, जिन्होंने ये रिपोर्ट तैयार की है, उनसे ये रिपोर्ट तलब की है, लेकिन अभी तक उनको तस्दीक शुदा कापियां फराहम नहीं। तफसीलात के लिए बहुत शुक्रिया। करप्शन और कई एक इदारों की तहकीकात ने रावलपिंडी रिंग रोड मंसूबे का मुस्तकबिल तारीख बना दिया है। मज़ीद तफसीलात क्या है, ब्यूरो चीफ सगीर चौधरी से जानते हैं। सगीर, क्या पेशरफ्त हुई इस मामले में?
جی دیکھیے رنگ روڈ منصوبہ جو ہے اس میں ایک اہم چیز یہ سامنے آئی ہے کہ وہ کرپشن کی نظر ہو گیا ہے اور اس میں جو ترقیاتی کام ہے اب اس کو بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ چونکہ اس میں کرپشن بڑے وسیع پیمانے پر ہے اور اہم شخصیت انوالو ہے، اس لیے اس کی جو مختلف ادارے تحقیقات کر رہے ہیں جس میں نیب ہے، اس کے علاوہ اینٹی کرپشن ہے، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن ہے اور ایف آئی اے کے علاوہ اب ایف بی آر نے بھی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ تو جب تک تحقیقات مکمل نہیں ہوتی اس منصوبے پر کام جو ہے وہ شروع نہیں کیا جائے گا اور کام جو ہے وہ تعطل کا شکار رہے گا، کیونکہ ابتدائی تحقیقات کے مطابق منصوبے میں 131 ارب روپے کی خرید و فروخت ہوئی تھی اور مختلف سیاسی اور انتظامی شخصیات جو تھیں انہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا تھا۔ ٹھیک ہے سگیر، بہت شکریہ آپ کا۔ راولپنڈی روڈ منصوبے کا آغاز کہاں سے ہونا تھا، دیگر تفصیلات کے لیے بات کریں گے احتشام کیانی سے۔ جی احتشام۔ جی بالکل، ہم اس وقت راولپنڈی رنگ روڈ کے مین زیرو پوائنٹ پر موجود ہیں، یہاں سے اس منصوبے نے شروع ہونا تھا۔ یہ جگہ ڈوک اوان آباد بتایا جا رہا ہے، اس کا نام، یہاں سے یہ منصوبہ شروع ہونا تھا۔ اس سے قبل یہ منصوبہ چھنی سے شروع ہونا تھا اور چک بیلی روڈ سے ہوتا ہوا سنگجانی انٹرچینج نیو انٹرنیشنل ایئرپورٹ تک اس نے جانا تھا، لیکن فرسٹ الائنمنٹ تبدیل کر کے اس کو یہاں سے شروع کیا گیا۔ یہ مین جی ٹی روڈ کے قریب سے شروع ہونا تھا، ریڈیو پاکستان کے قریب یہ جگہ ہے جہاں سے یہ منصوبہ شروع ہونا تھا۔ ابھی بھی آپ کو نفیس سرائی کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں، یہ اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے اور یہاں سے اگر کیمرہ گھما کے دکھائیں تو یہ اس کا روٹ ہے اور اس میں آبادیاں آتی ہیں، ان آبادیوں کو کراس کرتے ہوئے اس منصوبے نے جانا تھا۔ اس کے علاوہ مختلف انٹرچینج بنائے گئے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ اب یہ منصوبہ کرپشن کی نظر ہو چکا ہے اور چیئرمین نیب کے نوٹس کے بعد اب اس کی تحقیقات جاری ہیں۔ اس کے علاوہ جو راولپنڈی کے جو انتظامیہ تھی، ڈپٹی کمشنر کو بھی تبدیل کیا گیا، اس سے قبل کمشنر راولپنڈی کو بھی تبدیل کیا گیا اور ڈپٹی کمشنر اٹک کو بھی اس سے قبل تبدیل کیا جا چکا ہے اور اس منصوبے کی مکمل تحقیقات جاری ہیں اور نیب تحقیقات کر رہا ہے اس منصوبے کی۔ یہ ہم آپ کو روٹ دکھا رہے ہیں کہ یہ روٹ تھا مین زیرو پوائنٹ، یہ تھا ڈوک اوان آباد، یہ چھنی کے بعد اس کو زیرو پوائنٹ بنایا گیا اور یہاں سے یہ منصوبہ شروع ہو کے اس نے اوکے احتشام، بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ 24 نیوز باخبر 24 گھنٹے۔